रहिए मोहतरम दोस्तों, आप तमाम हजरात को कमाल सर का आदाब अर्ज़ है। 12वीं जुमात की उर्दू की किताब है। सबक का नाम है शोहरत आम और बकाए दवाम का दरबार। मुसन्निफ़ का नाम है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद और आज का हमारा उन्वान है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की बायोग्राफ़ी या मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के हालात ज़िंदगी। सबक शुरू करने से पहले मैं आपको ये बात जहन नशीन करवाना चाहता हूँ कि इस सफ़े में तकरीबन 7-8 MCQs जो हैं वो रुनुमा होंगे। इस की तफसील जो है इस सफ़े की रीडिंग के बाद मैं आपको बताऊंगा और आपके निहायत कम वक्त में ये तमाम चीज़ें जो हैं हम डिस्कस करने जा रहे हैं, क्योंकि MCQs जो है वो आपके उर्दू पेपर का सेक्शन नंबर 1 होता है। 15 MCQs होते हैं, निहायत ही आसान होते हैं, लेकिन थोड़ी सी तवज्जो देनी होगी। चलते हैं मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब के हालात ज़िंदगी की तरफ। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद पैदा हुए 1831 में, आपने वफ़ात पाई 1910 में। आपके वालिद का नाम मौलवी मोहम्मद बाकिर था। मोहम्मद हुसैन आज़ाद दिल्ली में पैदा हुए, जो एक जेद आलिम और मुज्तहिद थे। मौलवी मोहम्मद बाकिर जो कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद साहब हैं, वो एक जेद आलिम थे। जेद कहा जाता है अच्छे को, बेहतरीन को, यानी कि कहने का मकसद ये है कि मौलवी मोहम्मद बाकिर एक बेहतरीन आलिम थे और मुज्तहिद थे। मुज्तहिद कहा जाता है कोशिश करने वाले को, जिद्दोजहद करने वाले को, मेहनती शख्स को मुज्तहिद कहा जाता है। मौलवी मोहम्मद बाकिर एक बुलंद पाया आलिम, एक अच्छे आलिम, बेहतरीन आलिम और कोशिश करने वाले, मेहनत करने वाले, बहादुर और मेहनती इंसान थे। मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब के वालिद के शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ से दोस्ताना मरासिम थे। दोस्ताना मरासिम कहा जाता है अच्छे ताल्लुकात को। मौलवी मोहम्मद बाकिर साहब के एक दोस्त थे जिनका नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ था। इब्राहिम ज़ौक़ से मौलवी मोहम्मद बाकिर साहब के निहायत ही गहरे और दोस्ताना ताल्लुकात थे। शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ एक बुलंद पाया शायर गुज़रे हैं, इसलिए आज़ाद ने ज़ौक़ की ज़ेर निगरानी इब्तिदाई तालीम हासिल की। कुछ MCQs बन रहे हैं कि विलादत कब हुई थी मोहम्मद हुसैन आज़ाद की, आपने वफ़ात कब पाई है, आप पैदा कहाँ हुए थे, आपके वालिद का नाम क्या था। इसके अलावा ये MCQs बन रहा है कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब ने इब्तिदाई तालीम किस शायर से हासिल की, तो उनका नाम इब्राहिम ज़ौक़ है। इसलिए आज़ाद ने ज़ौक़ की ज़ेर निगरानी कहा जाता है ज़ेर साया को, या के पास इब्तिदाई तालीम जो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ से हासिल की थी। बाद में दिल्ली कॉलेज में दाखिल होकर अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल की। तहसील कहते हैं तालीम हासिल करने को। इब्तिदाई तालीम ज़ौक़ साहब से और इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद दिल्ली कॉलेज में दाखिला लिया और अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल की। 1857 की जंग आज़ादी। 1857 की जंग आज़ादी पानीपत के मैदान में लड़ी गई, जिसमें अंग्रेज़ों का मुकाबला था हिंदुओं और मुसलमानों से। 1857 की जंग आज़ादी में आज़ाद के वालिद की शहादत और घर की तबाही के बाद उन्हें दिल्ली छोड़ना पड़ी। यहाँ पर एक वाक़ये की तरफ भी इशारा किया जा रहा है कि मौलवी मोहम्मद बाकिर साहब को अंग्रेज़ों ने शहीद कर दिया था, उन्हें फांसी दे दी थी, उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया था, क्योंकि मौलवी मोहम्मद बाकिर साहब पर यह इल्ज़ाम था कि ये मौलवी साहब जो हैं ये मुसलमानों और हिंदुओं की हिमायत कर रहे थे। मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब के वालिद को शहीद कर दिया गया और उनके घर को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया गया, इसलिए इनको दिल्ली छोड़नी पड़ी। वो दिल्ली शहर जो है छोड़ने पर मजबूर हो गए अपने ख़ानदान समेत। मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फिरते रहे। दिल्ली छोड़ने के बाद मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फिरते रहे और 7 साल तक मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फिरने के बाद वो लाहौर आए और यहाँ पर उन्हें मुलाज़मत मिल गई निहायत ही मुश्किल से महकमा तालीम में।
مختلف علاقوں میں قیام کیا. 7 سال کے بعد لاہور آئے اور بڑی مشکل سے محکمہ تعلیم میں ملازم ہوئے. یہاں انہوں نے عربی اور فارسی میں کچھ درسی کتب لکھیں. درسی کتب کہا جاتا ہے کورس کی کتابوں کو. محکمہ تعلیم میں انہیں ملازمت مل چکی تھی. انہوں نے عربی اور فارسی میں کورس کی کتابیں لکھیں جنہیں نہایت ہی مقبولیت اور شہرت حاصل ہوئی. لاہور میں انجمن پنجاب کے قیام میں اہم کردار حاصل کیا. مولانا محمد حسین آزاد وہ شخصیت ہیں جنہوں نے انجمن پنجاب کے قیام میں اہم کردار حاصل کیا ہے. آزاد کو محمد حسین آزاد کو ان کی ادبی خدمات کے صلے میں شمس العلماء کا خطاب دیا گیا. کتابیں لکھنے کا کام کرتے تھے، اسی چیز کو ادبی خدمات کہا جا رہا ہے، اور حکومت وقت نے محمد حسین آزاد کو ادبی خدمات کے بدلے میں صلہ کہا جاتا ہے، بدلے میں ان کو خطاب دیا شمس العلماء کا. خطاب اس نام کو کہا جاتا ہے جو اچھے کام کی صورت میں حکومت کی طرف سے کسی شخص کو دیا جاتا ہے. یہاں پر ایک MCQs یہ بھی بن رہا ہے کہ حکومت وقت نے یا حکومت نے ادبی خدمات کے صلے میں محمد حسین آزاد صاحب کو کون سا خطاب دیا تھا، تو اس کا جواب بنتا ہے شمس العلماء. ایک MCQs یہاں پر بھی بن رہا ہے کہ جب محمد حسین آزاد نے دہلی چھوڑی تو وہ کتنے سال کے بعد لاہور پہنچے، تو اس کا جواب ہے 7 سال. اپنی ایک جوان اور چہیتی بیٹی کے انتقال سے انہیں بے حد صدمہ پہنچا. صدمہ کہتے ہیں دکھ کو، تکلیف کو، پریشانی کو. تو محمد حسین آزاد صاحب کی ایک نوجوان بیٹی تھی، ایک پیاری بیٹی تھی جس کا آغاز جوانی میں انتقال ہو گیا. اس کی وجہ سے ان کو نہایت ہی رنج ہوا، صدمہ پہنچا، اور جس کی وجہ سے وہ ذہنی توازن کی بیماری میں مبتلا ہو گئے. وہ زیادہ صدمے کی وجہ سے دیوانے ہو گئے، پاگل بن گئے، پاگلوں اور دیوانوں کی طرح حرکتیں کرتے تھے. انہیں کسی بھی چیز کی سمجھ نہیں آتی تھی. تاہم اس دوران میں جب بھی آفاقہ ہوتا تو تصنیف و تالیف کا سلسلہ جاری رکھتے. اس لیے اس دوران میں، کون سے دوران میں؟ جب وہ ذہنی توازن کھو بیٹھتے اور انہیں کچھ نہ کچھ آفاقہ ہوتا، تھوڑی سی ان کی جب طبیعت ٹھیک ہوتی تو وہ دوبارہ سے تصنیف و تالیف یعنی کہ کتابیں لکھنے کا کام جو ہے دوبارہ سے جاری کر دیتے تھے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہیں لکھنے سے اتنا لگاؤ تھا کہ یہ جب بھی اپنی اصلی حالت میں آتے تھے ان کا ذہن ٹھیک ہو جاتا تھا، ان کے پاگل پن کے دورے ختم ہو جاتے تھے، تو وہ فوراً ہی اپنی میز کی طرف آتے اور لکھنے کا کام شروع کر دیتے تھے. یہاں پر 2 الفاظ استعمال ہوئے ہیں. پہلا لفظ ہے تصنیف اور دوسرا لفظ ہے تالیف. تصنیف اس کتاب کو کہا جاتا ہے جو انسان اپنے ذہن سے لکھتا ہے، خود لکھتا ہے، اپنے مائنڈ سے لکھتا ہے. ایسی کتاب کو تصنیف کہا جاتا ہے. اور تالیف ان کتابوں کو کہا جاتا ہے جو کسی کتاب سے لکھی جائے. دوسری کتاب سے لکھی گئی کتاب کو تالیف کہا جاتا ہے. آزاد عربی اور فارسی کے بہت بڑے عالم تھے. وہ سنسکرت اور ہندی زبان و ادب کی خوبیوں سے بھی آشنا تھے. اس لکیر میں کہنے کی کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ محمد حسین آزاد صاحب کو عربی پر بھی مکمل عبور حاصل تھا، فارسی پر بھی عبور حاصل تھا، سنسکرت زبان پر بھی عبور حاصل تھا، اور ہندی زبانوں پر بھی انہیں مکمل عبور حاصل تھا. آشنا کہتے ہیں واقفیت کو، جاننے کو. وہ اردو اور دیگر مشرقی زبانوں کے بڑے محقق اور ماہر تھے. محقق کہا جاتا ہے تحقیق کو، ایک بڑے عالم کو، بہترین رائٹر کو، ادب کے بہترین رائٹر کو محقق اور ماہر کہا جاتا ہے. مشرقی زبانوں پر بھی انہیں مکمل عبور حاصل تھا. ان کا شاہکار کتاب کو کہا جا رہا ہے، یعنی کہ محمد حسین آزاد صاحب کی ایک کتاب ہے جس کا نام آب حیات ہے. اردو زبان کی پہلی تاریخی اور تنقیدی اور تحقیقی کتاب ہے. محمد حسین آزاد صاحب کی ایک کتاب ہے آب حیات کے نام سے،
جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آب حیات کی کتاب جو ہے یہ اردو ادب کی پہلی تاریخی کتاب بھی ہے، پہلی تنقیدی کتاب بھی ہے اور پہلی تحقیقی کتاب بھی ہے۔ آزاد کی انشا پردازی بے مثل تھی، بے مثال تھی، اس کی کوئی مثال نہ تھی، بہترین تھی، اچھی تھی۔ انشا پردازی کہا جاتا ہے مضمون نگاری کو۔ مضمون نگاری میں، مضمون لکھنے میں محمد حسین آزاد کا کوئی ثانی نہ تھا۔ ان کی طرح کے مضامین نہ تو کوئی لکھ پایا ہے اور نہ کوئی لکھ پائے گا۔ وہ ایک ایسے طرز کے بانی تھے، طرز کہا جاتا ہے طریقے کو۔ انہوں نے ایک ایسا طریقہ ایجاد کیا تھا، بانی کہتے ہیں ایجاد کرنے والے کو، جس کا خاتمہ انہی کے ساتھ ہوا۔ مطلب کیا ہے کہ جب وہ فوت ہوئے اسی کے ساتھ وہ لکھنے کا طریقہ بھی ختم ہو گیا۔ اس طرح سے انہوں نے تمثیلی اور تخلیقی مضامین میں خوب کام لیا۔ تمثیل کسے کہا جاتا ہے؟ عربی میں قصے یا کہانی کو تمثیل کہا جاتا ہے۔ تخیلی مضامین ان مضامین کو کہا جاتا ہے جن میں مطلب ہے کہ سوچ کی باتیں ہوتی ہیں، جنوں پریوں کی باتیں ہوتی ہیں، دیوزادوں اور جنات کی باتیں ہوتی ہیں۔ اس طرح کے مضامین کہانی کی شکل کے اور تخیلاتی مضامین جو ہیں اس میں بہترین کام کیا ہے محمد حسین آزاد نے۔ نیچے کتابوں کے نام ہیں: نیرنگ خیال پہلے نمبر پر، دوسرے نمبر پر سخندان فارس، تیسرے نمبر پر دربار اکبری، چوتھے نمبر پر نگارستان اور پانچویں نمبر پر آب حیات۔ اپنا بھی خیال رکھیے گا، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔